بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ہلال وی لاگس. ویورز, یہ میرا پہلا ویلکم ویڈیو ہے, اور اس ویڈیو میں میں اپنے چینل کے حوالے سے تھوڑا بتاتا چلوں کہ یہ جو چینل میں نے بنایا ہوا ہے, اس چینل سے یعنی اس پلیٹ فارم سے ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو وی لاگز بنا کے دے دیں, وہ بھی ایگزیکٹ جو انفارمیشن ہو اور کریکٹ انفارمیشن ہو. یا وی لاگز ہم کسی ٹریول کے بارے میں بنائیں گے, یا کسی بھی جگہ کے بارے میں, کسی بھی چیز کے بارے میں ہم جو بھی ویڈیو بنائیں گے, ہماری کوشش ہوگی کہ وہ بالکل ٹرو بیس پہ ہو, اور جو انفارمیشن ہو, جو نیوز ہو, وہ بالکل کریکٹ نیوز ہو, کریکٹ انفارمیشن ہو, تاکہ آپ کو کریکٹ چیزیں پہنچائی جائے. اور اس کے علاوہ میں یہ بھی بتاتے چلوں کہ یہ جو میرا چینل ہے, پلیٹ فارم ہے, یہ کبھی بھی ہم پولیٹیکل اسکورنگ کے لیے یوز نہیں کریں گے. یعنی اس چینل سے کسی بھی پارٹی, کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کے اگینسٹ یا اس کے فیور میں کوئی بھی وی لاگ ہم نہیں بنائیں گے, بلکہ ہم یہ ضرور اس چینل سے, پلیٹ فارم سے وی لاگز بنانے کی کوشش کریں گے کہ جو چیزیں ہمارے ارد گرد ہو رہی ہے, جو ہماری ڈیلی لائف کو افیکٹ کر رہی ہے, یا ہمارے روزگار کو افیکٹ کر رہی ہے, کوئی بھی چیز ہو جو ہمارے ریلیٹڈ ہو, تو ہم اس کے حوالے سے ضرور اس پلیٹ فارم سے ویڈیو بنائیں گے. لیکن ہماری کوشش ہوگی کہ ہم کسی کو اس پلیٹ فارم سے ٹارگیٹ نہ کریں. اس کے علاوہ جو ریلیجیس ایشو ہے, ہم بالکل اس پلیٹ فارم سے, اس چینل سے ان کو ہم ڈسکس نہیں کریں گے. ہماری کوشش ہوگی کہ اس پلیٹ فارم سے, اس چینل سے ہم پازیٹیو چیزیں اسپریڈ کریں, پازیٹیو چیزیں, پازیٹیو آئیڈیاز لوگوں کو دے دے, اور جو نیچرل بیوٹی ہیں وہ لوگوں کو دکھا دے, اور جو ایگزیکٹ کریکٹ انفارمیشن ہے وہ لوگوں کو ہم دے دے, نہ کہ اس پلیٹ فارم سے, اس چینل سے ہم نگیٹیو چیزیں پلا دیں, نگیٹیو چیزیں بتا دیں, نگیٹیو آئیڈیاز دے دیں. تو یہ تھی میری پہلی ویلکم ویڈیو. تو آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اب ہمارے اس چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کریں, لائک کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں, تاکہ یہ چینل گرو کر سکے. انٹل نیکسٹ ویڈیو, خدا حافظ.